آپ نے جس محبت اور جس عقیدت کے ساتھ اپنی دولت کو ختم فرمایا ہے, یقیناً یہ تاکہ ہمیں قیامت کا قدرت دے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنی خاصا ہے. اور اگر تاریخ انسانی کے اندر دیکھا جائے تو واقع کربلا بھی اپنے اندر بہت سارے واقعات لے کے رونما ہوتا ہے کہ جس میں ظلم و ستم کی ایک لمبی کہانی ہے, لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس بے دردی کے ساتھ اور جس صفاقیت کے ساتھ شہید کیا گیا ہے, اگر انسان اس کا مطالعہ کرے تو یقین جانے کہ انسان کے گاؤں میں کھڑے ہو جاتے ہیں. چونکہ اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا تو اس وقت پوری دنیا کے اوپر تین طاقتیں اسلام مذہبی لحاظ سے آباد تھیں, جن میں مشرقین, یہود و نصارہ, یہ تین ایسی طاقتیں تھیں جو عیسائیت کی شکل میں, یہودیت کی شکل میں اور مشرقین کی شکل کے اندر اس کائنات کے اندر موجود تھی. تو ظاہری بات ہے کہ اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا تو مشرقین کو بھی اپنی شرک کے چراغ گل ہوتے نظر آ رہے تھے. اسی طرح عیسائیت اور یہودیت جو تقریباً 2000 سال سے اس گمن اور اس ناس کے اندر تھے کہ پوری دنیا کے اندر اگر کسی کے پاس سچی اور سچی کتاب اور سچا اور سچا مذہب موجود ہے اور اللہ کی اگر پسندیدہ کوئی مخلوق اس کائنات کے اوپر آباد ہے تو وہ ہم یہودی اور عیسائی ہی ہے. لیکن جب اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا, قرآن کی شکل میں جب ہدایت کی کتاب اس کائنات کے اندر اللہ نے نازل فرمائی, تو یہ تینوں طاقتیں اسلام کی اور بالخصوص اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جاری دشمن ہو گئی, جس کی وجہ سے انہوں نے یہ تحیہ کر رکھا تھا کہ ہم ہر لحاظ سے مسلمانوں کا ہر جگہ پہ مقابلہ کریں گے اور کسی لحاظ بھی ان کو دنیا میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. یہی وجہ تھی کہ اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ شریف کے اندر تشریف لے کے جاتے ہیں تو وہاں اس وقت مشرقین سارے مکے میں آباد تھے اور مدینہ کے اندر یہودیت اور عیسائیت کے ماننے والے موجود تھے, لیکن وہاں زیادہ طاقت کے اندر یہودی آباد تھے اور یہودیوں کے تین قبیلے بنو نضیر, بنو کعب اور تین قبیلے جو ہے وہ مسلمان یہودیوں کے مدینہ شریف کے اندر آباد تھے. شروع میں لوگوں نے مسلمانوں سے مزاحمت کی اور مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کی, لیکن بعد میں ان کو اس چیز کا احساس ضرور کا تھا کہ ہم کسی لحاظ سے بھی مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کر کے انہیں پیچھا نہیں لے سکتے. مسلمانوں نے اپنی ہمت سے اور اپنی غیرت ایمانی سے مدینے کو اس قابل بنایا کہ پوری دنیا کے اندر مدینہ کی جو بستی تھی کہ اسلامی ریاست کے حوالے سے اور اسلامی اسٹیٹ کے حوالے سے جانی اور پہچانی جانی شروع ہو گئی, لیکن ان کے اندر ایک پل تھا, ایک درد تھا, ایک تکلیف تھی کہ ہمارے مذہب کو انہوں نے جھٹلا دیا ہے اور ہماری طاقت کو کمزور کر دیا ہے, جس کا بدلہ لینے کے وہ انتظار میں تھے. اور جو ہی اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوتا ہے تو فوراً انہوں نے ایک سازش کے تحت ایسے قبیلے تیار کر کے رکھے تھے کہ جنہوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں سے مقابلہ کیا, جنگ کی, انہوں نے اس بات پہ مجبور کیا کہ جس طرح جو شخص بھی اسلام سے پہلے جتنی زکات دیتا تھا وہ اب بھی حضور کی حیات مبارکہ میں جو دیتا تھا اب بھی اسے اتنی زکات جو ہے وہ دینی پڑے گی. یہ فتنہ ختم کیا کہ وہاں فوراً جو ہے جھوٹے مدعیان نبوت نبی ہونے کا دعویٰ کر رہے تھے مختلف علاقوں کے اندر لوگ. سیدنا صدیق اکبر نے اس سازش کو ناکام کیا, جنگ ہوئی,
اور جو سرگردان کا مسائل کا ذات ہم سے حاصل جہنم کیا اور کافی تعداد کے اندر وہاں مسلمان شہید بھی ہوئے، لیکن ایک نام پڑنے والا سلسلہ تھا اور مسلمانوں کو کمزور کرنے کی سازش آئے بہت بہت بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ پھیل رہی تھی، کیونکہ مسلمانوں کے چار قبیلے جو ہے وہ سب سے زیادہ مشہور تھے. ان کے ایک قبیلہ بنی تیر تھا، قبیلہ بنی امیم تھا، بنی ابی تھا، اور قبیلہ بنو امیہ تھا، اور قبیلہ ہاشم تھا. تو وہاں انہوں نے اس بات کو قبیلائی رنگ دے کے کوشش یہ کی کہ ہم بنو امیہ اور بنو ہاشم کو آپس میں دست و گریبان کر کے ان کے اندر لڑائی کا ایک ماحول پیدا کر لیں گے. لیکن اللہ کی ہمت تھی کہ پہلے خلیفہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو چکے بنو قبیلہ تیم سے تھے، اس لیے یہودیوں کو موقع نہ مل سکا. پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی نہ بنو امیہ میں سے تھے اور نہ بنو ہاشم میں سے تھے، وہ بنو مدی میں سے تھے، یعنی قبیلے میں سے ان کا تعلق تھا. ان کی خلافت کے اندر بھی یہودیوں کو موقع نہیں مل سکا. جو ہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ آپ کا تعلق بنو امیہ میں سے تھا، آپ خلافت کے اوپر بیٹھتے ہیں اور مسلمانوں کے خلیفہ بنتے ہیں، تو یہودیوں کو موقع مل گیا کہ اب ہم بنو ہاشم سے یہ کہیں گے کہ چونکہ اصل ولایت کا حق تمہارا ہے، خلافت کا حق تمہارا ہے، اس لیے کہ تم بنو ہاشم میں سے ہو اور اللہ کے نبی تمہارے قبیلے میں سے تھے، لہذا خلافت کا حق تمہارا بنتا ہے. 10 سال تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی بھی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیا. آپ نے بڑی حکمت کے ساتھ اور بڑی تدبر جو ہے مخالفین کے ساتھ آپ نے اس معاملات کو کنٹرول کر کے رکھا رہا. اور سب سے زیادہ جو خلافت کا دور ہے وہ حضرت عثمان غنی کا ہے. حضرت ابوبکر تقریباً 2 سال آپ نے خلافت کی ہے، حضرت عمر فاروق کی تقریباً 10 سال عرصہ بنتا ہے، حضرت عثمان غنی نے 12 سال جو ہے وہ خلافت آپ نے کی ہے، مسلمانوں کے خلیفہ رہے ہیں. 10 سال تک آپ نے پورے کے پورے ماحول کو اپنے کنٹرول میں رکھا، لیکن یہودیوں کا مزاج بن چکا تھا کہ وہ کوفہ کے اندر جو بسنے والے یہودی تھے وہ کوفہ کے اندر رہ کے بصرہ کے گورنر کے خلاف سازشیں کرتے اور کہتے دیکھتے بصرہ کا جو گورنر ہے وہ یہ کر رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے. بصرہ کے اندر جو رہنے والے یہودی تھے وہ کوفہ کے گورنر کے خلاف باتیں کرتے اور لوگوں کو کوفہ کے گورنر کے خلاف جو ہے وہ اکسا رہے تھے. اسی طرح جو شام کے اندر بسنے والے تھے وہ مصر کے گورنر کے باتیں کر رہے، اور جو مصر کے اندر بسنے والے تھے وہ شام کے گورنر کے خلاف باتیں کر رہے. اور اوور آل جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ایک تاثر یہ قائم کر دیا کہ عثمان غنی نے ہر جگہ اپنے خاندان کا خلیفہ بٹھا کے رکھا ہے، اور پوری کی پوری اسلامی سلطنت کے اوپر بنو امیہ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بنو ہاشم جو در حقیقت میں خلافت ہے راشدہ کا حق رکھتا ہے، اللہ کے محبوب کریم کے خاندان کے قریب ترین لوگ ہیں، ان کا یہ حق بنتا ہے کہ یہ خلافت کے اوپر بیٹھے، اس لیے بنو ہاشم کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اور وہ اپنے آپ کو شیعہ علی کہہ رہے تھے کہ ہم حضرت علی کے بارے میں یہ دیوان کرتے ہیں کہ حضرت علی کو مسلمانوں پر خلیفہ چنا جائے، در حقیقت میں وہ مسلمان نہیں تھے، ان کا تعلق اسلام سے نہیں تھا، وہ منافقین میں سے بھی نہیں تھے. عبداللہ ابن سبا کی تحریک کو آپ اٹھا کے دیکھے بہت بڑا یہودی تھا، یہ اس کی چلائی ہوئی تحریک تھی، اور وہ بہت بڑا یہودی اور منافق آدمی تھا. اس نے پوری کی پوری اسلامی سلطنت کے اندر یہودیوں کی سازش سے مل کے ایک ایسا ماحول تیار کر لیا تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف ایک سازشی تولا جو ہے وہ ہر جگہ پرشن تیار کر کے رکھا تھا. 10 ہجری 10 سال تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر قسم کی سازش کا مقابلہ کیا اور ان لوگوں کو کہیں سے بھی اترے نہیں دیا. لیکن حالات میں اور مسلمانوں کے اندر یہ کمزوری پائی جاتی ہے کہ مسلمان فوراً بکھر جاتا ہے، مسلمان فوراً انتشار کا شکار ہو جاتا ہے، مسلمان فوراً تفرقہ بازی کا شکار ہو جاتا ہے. گزشتہ دنوں میں مواد کی میں نے عرض کی تھی کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی ملک جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے
جہاں پہ زیادتی ہو رہی ہے, جہاں پہ ناانصافی ہو رہی ہے, جہاں پہ قتل و غارت گری ہو رہی ہے, جہاں پہ لوگوں کے گلے کاٹے جا رہے ہیں, جہاں پہ لوگوں کو جو ہے وہ گولیوں سے بھولا جا رہا ہے, آپ پوری دنیا کے اندر دیکھ لیں ہر جگہ پر اوپر آپ کو مسلمان بھی نظر آئے گا کہ مسلمان کے اوپر ہی ظلم و ستم کیا جا رہا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مسلمان آپس میں متحد نہیں ہو سکتے. ہر جگہ پہ مسلمانوں کے اندر انتشار ہے, لڑائی جھگڑے ہیں. اگر دو مساجد ہیں تو دو مساجد کے اندر نماز پڑھنے والے بھی لوگ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے. دو مساجد کے اندر جو امام ہیں, جو خطیب ہیں, جو لوگوں کے سامنے دین بناتے ہیں, وہ بھی ایک جگہ پہ بیٹھ کے روٹی کھانا گوارا نہیں کرتے, ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنا برداشت نہیں کرتے. جو ایک کے پیچھے نماز پڑھتا ہے وہ دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کو تیار نہیں ہے. یہ سانسی نظر سے اسلام کے اندر چل رہی ہے, اسلام کو کمزور کر رہی ہے, اور مسلمانوں کو کبھی بھی کسی جگہ پہ متحد نہیں ہونے دے رہی ہے. آخر حالات یہ پیدا ہو گئے کہ ان لوگوں نے مختلف جگہوں سے افرادی قوتوں کو اکٹھا کیا, مدینہ شریف کے اندر آ گیا, اور جہاں پہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا اس گھر کا انہوں نے محاصرہ کر لیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک واپس, کوئی بصرہ سے آیا ہے, کوئی کوفہ سے آیا ہے, کوئی شام سے آیا ہے, کوئی مصر سے آیا ہے, انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک یہاں سے واپس پلٹ کے نہیں جائیں گے جب تک ہم عثمان غنی کو شہید نہیں کر دیں گے. حضرت عثمان غنی مسلمانوں کے خلیفہ ہیں. حضرت عثمان غنی وہ شخص ہے کہ جن کے دیدار میں اللہ کے محبوب کریم کی دو بہنیں چلی گئیں. ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ یار بتا, جتنا بھی اچھا ہو, جتنا بھی اچھا ہو, کسی کے گھر سے اگر شادی کرے تو شادی کے بعد وہ رشتے اس طرح قائم نہیں رہتے. بہت مشکل ہوتا ہے کہ جس گھر کے اندر انسان اپنی ایک بیٹی لے لیتا ہے اس گھر کے اندر اسی جگہ پہ دوسری بیٹی کو دینا بڑا مشکل ہوتا ہے, بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن میں کہتا ہوں مسلمان تیرے نصیب کی بنے, تیرا کردار کتنا آگا, تیری شان کتنی آگا, تیرا مقام کتنا آگا, تیرا مرتبہ کتنا آگا, کہ قیامت کا کوئی امتی ایسا نہیں ہوگا کہ جس امتی کے نگاہ کے اندر کسی نبی کی دعا بھی ہو سوائے سیدنا عثمان غنی کے, کہ اللہ کے محبوب کریم جو خاتم الانبیاء بنتے آئے, جو امام الانبیاء بنتے آئے, جو انبیاء کے بھی سردار بننے کا اعلان پہ آئے, عثمان تیرے مقدروں کے اوپر قربان جائے, اللہ کے محبوب کریم نے اپنی دو بیٹیاں تیرے نکاح میں عطا فرمائی. اور کہتے ہیں کہ جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری زوجہ حضرت رقیہ کا انتقال ہوا تو حضرت عثمان غنی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے, اور حضور کی اس پر کوئی بیٹی آپ کے پاس موجود نہیں تھی, آپ کے نکاح ہو چکے تھے. حضور سید دو عالم صاحب نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, جب سیدنا عثمان غنی کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو اللہ کے محبوب کریم نے فرمایا کہ مجھے عثمان غنی سے اتنی محبت ہے, اتنی محبت ہے کہ اگر میری 40 بیٹیاں بھی ہوتی ایک کے بعد ایک مرتی جاتی میں 40 کی 40 عثمان کے نکاح میں دیتی. یہ حضرت عثمان غنی کا مقام تھا, لیکن آپ کے گھر کا محاصرہ ہے اور 40 دن تک کربلا کے اندر دیکھنا ہم نے مزار بنا لیا ہے, اور بڑے شور سے بیان کرتے ہیں کہ کربلا والوں کا پانی جو ہے وہ 3 دن بند ہوا, 7 دن بند ہوا, 10 دن بند ہوا. یہی ہم کہتے ہیں کہ کربلا کے اندر اتنے دن پانی بند رہا یہ بہت بڑا ظلم ہے, یہ بہت بڑی زیادتی ہے. لیکن مورخ شیعہ بھی بیان کریں اگر کربلا کے اندر 7 دن 10 دن 3 دن پانی بند رہا تو عثمان غنی کے مسلمانوں کے خلیفہ تھے ان کا پانی 40 دن تک بند رہا. کتنے دن تک بند رہا؟ 40 دن تک بند رہا, اور 40 دن تک آپ کو گھر سے باہر نکلنے نہیں دیا گیا. ایک دن آپ اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو گئے اور بلوائیوں سے یہ کہتے ہیں کہ بلوائیوں میرے گھر پہ حملہ کرنے والوں, کیا تم نہیں مانتے کہ میں وہ ہوں جس کو اللہ نے یہ شان عطا فرمائی ہے کہ میں بیت رضوان کے صحابہ میں سے ہوں, اور میرے ہاتھ کو اللہ کے نبی نے اپنا ہاتھ کہا تھا. میں وہ ہوں کہ جس کو اللہ کے نبی نے مشرکین مکہ سے سنا کے لیے بھیجا, اور مشرکین مجھے کہتے رہے کہ عثمان کو طواف کر لے, کعبے کی زیارت کر لے, عمرہ کر لے, لیکن میں نے مسلمانوں کی وجہ سے
اللہ کے نبی کی محبت کی وجہ سے میں نے کعبے کی طرف آنکھ اٹھا کے لے کے کی تھی کہ جب تک مسلمان یزید پہ نہیں آتے عثمان غنی کعبے کا طواف بھی نہیں کرے گا. آپ نے ان سے یہ پوچھا کہ کیا مسجد نبوی کے لیے جب تمہیں نماز پڑھنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی تو وہ بات یاد کر کے جب اللہ کے محبوب کریم نے فرمایا تھا کہ کوئی ہے جو مسلمانوں کے لیے یہ جگہ دو بچوں سے خرید کے وقف کرے تاکہ ہم یہاں پہ مسجد تعمیر کر کے نماز پڑھ سکے تو یاد کرو کہ اس وقت مسلمانوں کے اندر کون تھا جس نے جگہ خرید کے یہ مسجد نبوی کی بنیاد رکھی تھی. وہ عثمان ابن عفان تھا کہ جس نے اپنی دولت سے جگہ خرید کے تمہارے لیے مسجد کے لیے وقف کی تھی. آج اسی مسجد کے اندر مجھے 2000 نماز نماز پڑھنے سے روکا جا رہا ہے. یاد کرو جب ہجرت کر کے مکے سے مدینے آئے تھے تو یہاں پہ ایک ہی پانی کا کنواں تھا جس کے اوپر یہودی کا قبضہ تھا اور وہ بغیر پیسوں کے پانی یہی دے رہا تھا. جب اللہ کے محبوب کریم نے فرمایا تھا کہ کوئی ہے جو یہاں سے اس پانی کو خرید کے مسلمانوں کے لیے وقف کرے تو وہ اس پانی میں افاق تھا کہ جس نے پانی نہیں سارے کا سارا کنواں خرید کے مسلمانوں کے حوالے کر دیا تھا. مسلمانوں میرے ساتھ تم یہ روایت کر رہے ہو کہ اسی کنویں کا پانی میرے لیے تم نے حل کر دیا ہے. 40 دن تک سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا پانی بند رہا, نماز کے لیے آپ کو باہر نہیں نکلنے دیا گیا اور 40 دن تک آپ کے گھر کا محاصرہ کر کے رکھا گیا. اور 40 دن کے بعد جمعہ المبارک کے دن جب آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو آپ کے گھر کے اندر دروازوں اور کھڑکیوں سے وہ لوگ داخل ہوئے اور آپ کو شہید کیا. کہتے ہیں کہ جب آپ کو شہید کیا گیا تو آپ کے گھر کے اندر صرف آپ کی سوجا حضرت لائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھی اور انہوں نے تلوار کے آگے ہاتھ رکھا, ان کے ہاتھوں کی انگلیاں کٹ گئی. یہ گھر کے اندر ایک ماحول بنا ہوا ہے. عثمان غنی کو جب شہید کیا گیا تو کہتے ہیں کہ خون کا جب فوارہ نکلا تلوار کے ہٹنے کی وجہ سے تو وہ قرآن کریم کے اولاد کے اوپر پڑا اور سارا قرآن گرد گیا. ایک بات ہے کہ قیامت کے دن ہر شہید کی شہادت کی گواہی وہ جگہ دے گی جس جگہ پہ شہید کی لاش ملی ہے یا شہید کے جسم سے خون کے قطرے دبے ہیں. میں کہتا ہوں سات دنی شان کتنی اعلیٰ ہے کہ قیامت کے دن میری گواہی زمین کا کوئی ٹکڑا نہیں رب کا قرآن خود بیان فرمائے گا. یہ حضرت عثمان غنی کی شان ہے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتنا زیادہ حدیث کے اندر اور قرآن حکیم کے اندر آیا تو میں یہ رات ہے کہ اگر بندہ ان کا مطالعہ کرے تو اسے اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ اللہ نے کتنے جلیل القدر صحابی کو داماد رسول بننے کا شرف عطا فرمایا اور آپ کی کتنی زیادہ جو ہے وہ شان کی اور کتنا زیادہ آپ کا مقام تھا. دو باتیں میں صرف عرض کروں گا, آپ صحابہ کے حوالے سے بڑے مشہور ہیں اور شرف و حیا کے حوالے سے اور اس والے غنی کی حیا بڑی مشہور ہے. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ میں ایک دفعہ گھر کے اندر موجود تھی کہ اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ گھر میں تشریف فرما تھے اور آپ کی پنڈلی مبارک سے تھوڑا سا کپڑا جو ہے وہ ہٹا ہوا تھا اور آپ کی ایک ٹانگ کی جو پنڈلی ہے وہ دکھائی دے رہی تھی. آپ فرماتی ہے کہ میں گھر سے یہ نظارہ دیکھ رہی ہوں کہ دروازے پہ دستک ہوئی, دروازہ کھلا اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ گھر میں تشریف لے کے آتے ہیں. اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس حالت کے اندر آپ بیٹھے ہوئے تھے اسی حالت کے اندر آپ بیٹھے رہے, ملاقات کی اور گفتگو شریف شروع ہو گئی. آپ فرماتی ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد پھر میں نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ گھر کے اندر تشریف لے کے آتے ہیں تو اللہ کے محبوب کریم اسی طرح سے بیٹھے رہے اور اس کو عمر فاروق سے ملاقات کی اور باتوں کے اندر مشغول ہو گئے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ گھر کے اندر تشریف لاتے ہیں تو اللہ کے محبوب کریم اپنے آپ کو سمیٹ کے اور جس جگہ سے کپڑا ہٹا ہوا تھا اس جگہ پہ پنڈلی کے اوپر آپ نے کپڑا رکھا اور اپنے آپ کو سمیٹ کے بیٹھ جاتے ہیں. حضرت سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ مجھے بڑا تعجب ہوا کہ ابو بکر صدیق آئے تو آپ نے کوئی نوٹس نہیں لیا, عمر فاروق آئے تو آپ نے اس طرح مجھے کوئی توجہ نہیں دی, لیکن وجہ کیا ہے کہ عثمان غنی کیوں تشریف لاتے ہیں تو اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی محبت سے اپنے جسم کے لباس کو سمیٹا اور اپنے آپ کو سمیٹ کے اس جگہ پنڈلی کا کپڑا رکھ کے آپ بیٹھ جاتے ہیں. سید عائشہ صدیقہ عمر
المؤمنین نے آقا کریم کی بارگاہ میں درخواست کی کہ یا رسول اللہ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آیا, تو اللہ کے محبوب نے فرمایا عرشہ جب عثمان آیا تو میں نے عثمان سے حیا کیا اور حیا کی وجہ سے میں نے اپنی بجلی کے اوپر کپڑا رکھا. اے عائشہ میں عثمان سے حیا کیوں نہ کرو, عثمان وہ ہے جس سے رب کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اللہ کے محبوب میری صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی شان کے اندر اسی لیے عثمان غنی کے حیا بڑی مشہور ہے. اب صحابت کے حوالے سے ایک بات رکھ کر کے میں اجازت چاہوں گا, حضور کی بارگاہ کے اندر ایک شخص حاضر ہوا اور عرض کر رہا ہے کہ یا رسول اللہ ضرورت مند آدمی مسائل اور ان کے شان سے جو ہے وہ میں اس امید پہ چل کے آیا ہوں کہ میری ضرورت پوری ہو جائے گی. مقروض عمر و حیات بہت زیادہ ہے اور میری قدر و کار بڑی مشکل سے ہو رہی ہے. آقا کریم کی بارگاہ کے اندر اس نے جب درخواست پیش کی اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ عثمان کے گھر چلے جاؤ, وہ تمہاری ضرورت کو پورا کر دے گا. تو وہ شاید یہ عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ کیا میں عثمان غنی کے گھر جا کے آپ کا بتاؤں کہ آپ نے مجھے بھیجا ہے؟ تو اللہ کے محبوب نے فرمایا تو چلا جا, بس یہ کہنا کہ میں شاید ہوں ضرورت مند ہوں میرا بتانا اتنا ضروری نہیں ہے, بغیر بتائے ہی عثمان میری ضرورت پوری کر دے گا. اور یہ لکھتا ہے کہ میں عثمان غنی کے گھر کا پوچھتا جب وہاں پہ پہنچا دروازے پہ کھڑا ہوا تو اندر سے مجھے کسی کے لڑنے اور جھگڑنے کی آواز آ رہی تھی. وہ کہنے لگا کہ میں باہر کھڑا ہو گیا تو اندر سے عثمان غنی کی آواز آ رہی تھی, آپ اپنے گھر والوں سے لڑائی لڑ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ رات کے وقت آپ نے چراغ کے اندر تیل زیادہ ڈالا اور ساری رات چراغ جلتا رہا, فضول جلتا رہا, بلا وجہ جلتا رہا, اور اس چراغ کے اندر آپ نے تیل اتنا ڈالا تھا کہ ساری رات چراغ جلتا رہا اور تیل ضائع ہو گیا. تو وہ بندہ یہ کہنے لگا کہ میں اس سوچ میں پڑ گیا کہ میری اتنی بڑی ضرورت ہے, میں ملک شام سے چل کے آیا, اتنی بڑی میری کا ہے وہ ڈیمانڈ ہے, تو اس شخص کے گھر مجھے بھیج دیا تو چراغ کے اندر تیل بھی زیادہ ڈل جائے تو گھر والوں سے لڑائی کرتا ہے, گھر والوں سے جھگڑا کرتا ہے, یہ میری ضرورت کو کس طرح پورا کرے گا. وہ کہتا ہے کہ دروازے پہ کھڑا رہا دستک دی, اس والے گلی باہر ہے, میں نے سلام کیا, سلام سے انہوں نے پہچان لیا کہ وہ مسلمان ہے, مجھے اندر لے کے گئے, میری آؤ خدمت کی بڑی, مجھے جو ہے وہ نماز شاد کی اور میرے سامنے مختلف کھانے کی چیزیں رکھی, اور رکھنے کے بعد آپ نے مجھ سے پوچھا کہ کیوں آئے ہو؟ میں نے کہا ضرورت مند شخص ہو, گھر کے اندر اہل و عیال بہت زیادہ ہے, 3000 درہم کا میں مقروض ہوں اور ضرورت مجھے یہاں مدینہ تو رسول کے اندر کھینچ کے لائی ہے, اور آپ کے دروازے پہ آنے کا مقصد یہی تھا کہ میں ضرورت مند ہوں, شاید ہوں اور مجھے آپ کے حق میں اس ضرورت نے یہاں پہ لا کھڑا کیا ہے. وہ کہنے لگا کہ تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ ایک اونٹ ہے, اس اونٹ کے اوپر کافی سارا سامان لدا ہوا ہے اور ایک غلام کو اونٹ پکڑ کے سامنے لے کے حاضر ہوتا ہے. عثمان غنی فرمانے لگے کہ اے اللہ کے بندے, یہ اونٹ اس کے اوپر جو سامان ہے, تیرے گھر والوں کا راشن, تیرے گھر والوں کے کپڑے, سازو سامان, ضروریات زندگی کی ساری چیزیں اور 6000 درہم جو ہے وہ رقم میں نے اس سامان کے اندر رکھ لی ہے, اب تو یہاں سے جا سکتا ہے. تو وہ شخص گھر سے باہر نکلا تو کبھی اس اونٹ کی طرف دیکھے اور کبھی حضرت عثمان غنی کی طرف دیکھے, حیران تھا بڑا, متعجب تھا بڑا, پریشانی کی حالت میں تھا. عثمان کے اباد رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص کی طرف دیکھ کے پوچھا کہ اللہ کے بندے, کیا تیری ضرورت پوری نہیں ہوئی, کیوں دیکھ رہا ہے میری طرف؟ وہ کہنے لگا حضور میں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے یہ جو اونٹ دیا ہے اس اونٹ کو چھوڑنے واپس کون آئے گا, یہ میں لے تو دوں سامان لیکن اتنے دور سے یہ اونٹ واپس چھوڑنے کون آئے گا؟ عثمان غنی نے مسکرا کے یہ کہا کہ یہ اونٹ میں چھوڑنے کے لیے نہیں دے رہا, تو آیا تھا تو پیدل چل کے آیا تھا, اب واپس پیدل چل کے نہ جا, یہ اونٹ بطور تحفہ مجھے پیش کر, تو اس میں سوار ہو کے واپس آ جا. پھر آپ نے پوچھا کہ اور وجہ کیا ہے, کیوں میں پریشان ہے؟ کہنے لگا حضور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ جب آپ ہر بات سے لڑ رہے تھے کہ چراغ کے اندر تیل کیوں زیادہ ڈالا ہے, تو میں آپ کے دروازے کے باہر کھڑا یہ باتیں سن رہا تھا, میری امید ٹوٹ گئی تھی کہ جو بندہ اتنا کنفیوز ہے کہ گھر کے اندر جلتے ہوئے چراغ میں بھی فالتو تیل نہیں ڈالتا, جتنی ضرورت ہے پوری کرے گا. میں آپ کی اپنی نوازشات کو دیکھ کے, آپ کی اپنی عنایات کو دیکھ کے میں حیران اس بات پہ کہ آپ نے اتنی مجھے دولت عطا فرمائی ہے. عثمان غنی نے فرمایا کہ کیا اس دولت سے
تیری ضرورت پوری نہیں کیونکہ کوئی اور لے لو. کہنے لگا حضور آپ نے اتنا دے دیا کہ میری کیا میری نسلوں تک کی ضرورت آپ نے پوری کروا دی. تو آپ نے فرمایا پھر وجہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگا آپ جو گھر والوں سے لڑ رہے تھے ادھر دیکھتا ہوں تو آپ کے بارے میں میری رائے کچھ اور بن رہی ہے اور آپ نے میرے ساتھ جو سلوک کیا ہے جب میری طرف اٹھ کے دیکھتا ہوں تو میری رائے اور بن رہی ہے. میں کس تسلسل کے اندر ہوں کہ اللہ نے آپ کو کیا شرارت آ کر کے رکھی ہے کہ گھر کے اندر چراغ کے اندر گھر کو تیز کرنے پہ آپ گھر والوں سے لڑائی کر رہے ہیں اور میرے اوپر آپ نے اتنی دباؤ شرارت کر دی ہے کہ میری نسلوں تک کی ضرورت کو آپ نے پورا کروا دیا. عثمان غنی مسکرا کے فرماتے ہیں کہ گھر والوں سے جھگڑ کس لیے رہا تھا کہ وہ میری اپنی ضرورت میں خرچ ہو رہا تھا. کل قیامت کے دن میں نے اس تیل کا اللہ کی بارگاہ کے اندر حساب دینا ہے جو میں اپنے اوپر خرچ کر رہا ہوں اور مجھے اس لیے خوش ہو کے دے رہا ہوں کہ کل قیامت کے دن اللہ سے میں اس کا حساب لوں گا. آپ نے فرمایا کہ جو میں اپنے اوپر خرچ کر رہا ہوں اس کا میں نے اللہ کے سامنے حساب دینا ہے. میں اس لیے گھر والوں سے لڑ رہا تھا کہ ساری رات بلا وجہ بلا ضرورت یہ تیل کا چراغ کیوں جل رہا ہے اور جو میں تجھے دے رہا ہوں میں اس لیے خوش ہو رہا ہوں کہ آج تجھے دے کے میں نے اپنا مال اللہ کی بارگاہ کے اندر بھیج کے اللہ سے تجارت کر لی ہے. جو اپنے اوپر خرچ ہے قیامت کو اس کا حساب میں اللہ کو دوں گا. لیکن جو اللہ کے راستے میں دے رہا ہوں قیامت کے دن میرا رب اس کا بدلہ مجھے عطا فرمائے گا. آج اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں بھی یہی ذوق و شوق عطا فرما دے کہ ہم جہاں اپنے اوپر لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں اپنے کھانے کے اوپر اپنی ضروریات زندگی کے اوپر اپنی تعیشات کے اوپر اللہ ہمیں کے اوپر یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ہمارے رشتے داروں کے اندر ہمارے کنب و جماعت کے اندر ہمارے پڑوس کے اندر اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کے گھر میں کھانا نہیں پک رہا تو میرے گھر میں وہ کھانا جو میں خود پکا کے کھا کے بڑا خوش ہوتا ہوں وہ کل قیامت کے لیے میرے لیے سوالیہ نشانہ بن جائے. ایک دفعہ مولانا خود اپنی بڑی چراغ کے اندر بیٹھے تھے تو کسی نے پوچھا کہ حضور یہ جو موسیقی ہے موسیقی کی کون سی جو قسم ہے یہ جو ہے وہ ناجائز ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو سورتال ہوتی ہے آپ نے فرمایا کہ امیر کے گھر پکے ہوئے کھانے میں جو برتنوں کے اندر ہم ایک آواز نکلتی ہے چمچ چمچو کی وہ آواز جو غریب کے کان میں پہنچتی ہے وہ غریب اس کے پڑوس میں رہتا ہے اور بھوکا سویا ہوتا ہے. حضرت مولانا روح نے فرمایا کہ رب کو یہ موسیقی سب سے زیادہ ناپسند ہے. آپ خود اندازہ کریں کہ میرے گھر کے اندر 10-15 قسم کے کھانے پکے ہو اور میرا پڑوسی بھوکا سویا ہو وہ کھانا میرے لیے قیامت کے دن میرا سوال بن جائے گا کہ اے خود پیٹ بھر کے کھانے والے تیرا پڑوسی بھوکا سویا کرتا تھا, اے خود اچھے لباس پہن کے گھومنے والے تیرا پڑوسی جو ہے وہ ننگے لباس جو ہے وہ پھرا کرتا تھا. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ سیدنا عثمان غنی کی صحابت کے صدقے اللہ ہمیں بھی صحیح بننے کی توفیق عطا فرمائے اتنا مال اللہ عطا فرمائے جس سے ہماری ضروریات بھی پوری ہو جائیں ہمارے اندر جو ایک جذبہ ہے اللہ اسے بھی پورا کرنے کا ہمیں شرف و توفیق عطا فرمائے. بات کو بات کے لیے تو لے جائے